अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इख्तिलाफ राय में खुशामदीद। आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, आज का दिन काफ़ी अहमियत का हामिल है। आज का दिन एक अहम फैसला सामने आया हुसैन नवाज शरीफ साहब की दरख्वास्त, जिसमें उन्होंने JRT पर एतराज़ात लगाए थे। ख़ास तौर पर नाज़रीन उन्होंने तस्वीर का मामला उठाया, इस पर फैसला महफूज कर लिया गया था। आज ये फैसला सुना दिया गया है और फैसले के मुताबिक तस्वीर के मामले को पहले से हलशुदा बता दिया गया कि इस पर अब मज़ीद शोर मचाने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ नाज़रीन और बड़ी अहम बातें जो आज के प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। तस्वीर का मामला जो है वो तो काफ़ी हद तक अब निपट गया, लेकिन नाज़रीन इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है। वो ये हुई है कि आपने सुना होगा किस तरह से आज मीडिया से बात करते हुए नून लीगी अरकान, नून लीगी रहनुमा उन 8 लोगों का जिक्र कर रहे थे, उन 8 बंदों का जिक्र कर रहे थे कि जिनके खिलाफ एक और दरख्वास्त अब किसी NGO ने दायर की है, जिसमें उन पर कंटेम्प्ट यानी तौहीन अदालत का इल्जाम लगाया गया है। अदालत उज़्मा मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान बारहा अपनी ऑब्जर्वेशंस में मुख्तलिफ समातों के दौरान इस बात का इंदिया दे चुके हैं कि कुछ लोग जब वो सुप्रीम कोर्ट से बाहर जाते हैं, उनको माइक या डाइस मिलता है, तो उसके बाद ऐसा लगता है कि शायद उनको पता नहीं कि वो क्या कह रहे हैं, और कई ऐसी हदूद हैं, कई ऐसी रेड लाइंस हैं जो वो क्रॉस कर जाते हैं। ये तमाम चीज़ें आज हम आपके सामने रखेंगे। हमें ज्वाइन किया है एक्स अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान जनाब इरफान कादिर साहब ने। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने टाइम निकाला। साथ ही साथ PMLN के रहनुमा MNA जनाब राना मोहम्मद अफजल खान ने हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ी देर में हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जनाब इमरान इस्माइल साहब ज्वाइन करेंगे। सर लीगल एडवाइस के लिए आपसे इरफान साहब, ये तस्वीर का जो मामला है क्या वाकई ही इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है? और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कह दिया कि जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो रिकॉर्डिंग रुक तो नहीं सकती। ये भी सदा की गई थी ना इस दरखास्त में कि रिकॉर्डिंग को रोक दिया जाए। रिकॉर्डिंग तो रुक नहीं सकती, हाँ अलबत्ता ये शहादत के तौर पर इस्तेमाल नहीं होगी। क्या कानून में ऐसा है कि ये ऐसी वीडियोस जब किसी भी इंटेरोगेशन के दौरान रखी जाती हैं, बनाई जाती हैं, दे कांट बी यूज्ड एज एन एविडेंस और अ प्रूफ? खान साहब देखें, इसमें ये इशू नहीं है कि वेदर इट इज़ टू बी यूज्ड एज एविडेंस और नॉट। जी, वहाँ पे अगर कोई रिकॉर्डिंग हो रही थी ताकि रिकॉर्ड प्रिजर्व किया जा सके। जो भी इंटेरोगेशन के दौरान सवाल जवाब होते हैं यूजुअली दे आर रिड्यूस्ड इनटू राइटिंग। ठीक है सर। तो राइटिंग में तो फिर कोई ना कोई एरर भी हो सकता है, उसको कोई चैलेंज भी कर सकता है कि ये बात नहीं हुई। तो यहाँ पर एटलीस्ट वीडियो के साथ वो जो उसका जो भी अकाउंट आप लिखेंगे तो वो उसमें कोई भी किसी तरह की चीज़ मिस आउट नहीं हो सकती। तो ये उस तनाज़र में ये रिकॉर्डिंग्स होती हैं, और इसमें तो रिकॉर्डिंग तो लीक नहीं की, वीडियो लीक नहीं की, उसमें से एक तस्वीर लीक की जिसमें कि वो बैठे हुए थे। जी, अब तस्वीर का इस तरह से आ जाना, तस्वीर तो आजकल आम फैम हर शख्स की रोज़ाना कई तस्वीरें खींची जाती हैं। वो जहाँ से भी गुजरता है वहाँ कैमराज लगे हुए हैं, वहाँ CCTV के कैमराज हैं, वहाँ पे आप हवाई जहाज़ पे जाएं तो जगह जगह आपकी तस्वीरें उतारते हैं। और इस तरह से ये तो कोई इशू ही नहीं था, ये नॉन इशू था। और कानून की इस्तिलाह में इनको कहा जाता है ट्राइफल्स, और रोमन लॉ में एक मैगज़िम है, वो मुझे इस वक्त ज़हन में आ रहा है, डी मिनिमस नॉन क्यूरेट लेक्स, लॉ डजंट टेक अकाउंट ऑफ ट्राइफल्स। तो ये ट्राइफलिंग मैटर था और सुप्रीम कोर्ट ने इसीलिए इस ट्राइफलिंग मैटर को फाइनली डिसमिस कर दी, ये दरखास्त जो कि बेस्ड थी ट्राइफलिंग मैटर पे, क्योंकि एसेंशली उनको प्रेजुडिस किसी किस्म का नहीं हुआ। ठीक है। तो ना कोई उनके कोई लीगल राइट्स वायलेट हुए हैं, ना कोई उनको हरासा किया गया है। और तस्वीर के आ जाने से कोई यहाँ तो कोई होता ना, कोई पर्दादार खातून होती हैं और फिर उनकी तस्वीर आ जाती है और उनके कोई रिलीजियस सेंटिमेंट्स इंजर होते, तो उस तरह की तो बात नहीं थी। हाँ। तो ये एक नॉन इशू था जिसको कि शुक्र है खुदा का कि 2 हफ्ते में एटलीस्ट ये डिसमिस हुई। सिर्फ मैं ये याद कराता जाऊँ कि जिस वक्त PTI की एप्लीकेशन आई थी, जो कि एक बेहतरीन पिटीशन ड्राफ्ट हुई थी 184(3) के नीचे, वो तो उसी वक्त ही रजिस्ट्री ने सुप्रीम कोर्ट की फ्रिवलस करार दे दिया था। ठीक है। और इसको तो फिर भी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने, मैं समझता हूँ, एक अच्छा फैसला किया। चले, मैं राणा साहब सर आपके पास आऊंगा और अर्ज मैं यही करूंगा आपसे कि ये तमाम वो चीजें जो अब दरख्वास्त जो आपने जमा कराई थी, इससे पहले के रिमार्क्स और इसकी समाअत के दौरान के रिमार्क्स के मीडिया पर भी एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जा रही है अदलिया के खिलाफ, JIT के खिलाफ, और आपके जो अरकान हैं जो डाइस पर आके बोलते हैं उन पर भी 12 ऑब्जर्वेशन दे चुके हैं। तो ये जो आपकी दरख्वास्त है सर, इस पर भी यही तनकीद की जा रही थी कि ये सिर्फ डिट्रैक करने का हिस्सा थी, ये डिट्रैक करना चाहते थे अदलिया को और JIT को।
میرا خیال ڈی ٹریک کرنے کا مقصد نہیں تھا. جب بھی پاکستان میں کوئی نئی چیز ہوتی ہے اور وہ ہمارے ساتھ ہوتی ہے تو پھر ہم نے اس کے اوپر آبجیکشن کرنا ہوتا ہے. اس تصویر کے اوپر مجھے ذاتی طور پہ جو 2 اعتراضات ہیں وہ ایک تو یہ ہے کہ انگریزی کا لفظ ہے پیتھیٹک. انہوں نے وہ تصویر چنی ویڈیو میں سے جو بہت ہی پیتھیٹک تھی. ان کا منہ اونچا ہوتا, وہ مسکرا رہے ہوتے یا کمفرٹیبل بیٹھے ہوتے تو وہ تصویر بھی آ سکتی تھی. اس لیے ایک اعتراض تو یہ تھا کہ جس نے یہ کی وہ نون لیگ کا مخالف تھا, ہمیں نیچا دکھانا چاہتا تھا. شیور کہ وہ 3-4 گھنٹے مسکرا رہے تھے اس دوران, کیا پتا وہ مسکرائے ہی نہ ہو. میں آپ کے سوال کو ریجیکٹ کرتا ہوں. جب وہاں پہ جب وہ دیتے نا جی, وہ جس بندے نے ریلیز کی ہے وہ تصویر, اس کا مائنڈ سیٹ اس سے شو ہو رہا ہے کہ وہ نون لیگ کا مخالف تھا. اگر کوئی نون لیگ کے کوئی نارمل انسان ہوتا اور اس کو بڑا شوق ہوتا کہ وہ تصویر لیک کرے تو پھر وہ تصویر شاید اس سے بہتر لیک کرتا. چلے یہ تو ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ لیک ہونے کے اوپر تو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ زیادتی ہوئی ہے, یہ غلط ہوا ہے اور اس بندے کو انہوں نے سزا دی یا نہیں دی یا دینا چاہتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سٹیج کے اوپر سپریم کورٹ سے اسی چیز کی توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ اپنی جی آئی ٹی کو کسی طرح سے بھی اپنے ہائی پیڈسٹل پہ رکھنا چاہتے ہیں کہ وہ انکوائری کر رہی ہے. کیونکہ یہ پاکستان میں پہلی مرتبہ ہمارے ساتھ ہوا, ہم نے اس کے اوپر اعتراض کیا اور ہم مطمئن ہیں کہ ہم نے اعتراض کیا. تو رانا صاحب آپ نے خود فرما دیا کہ جے آر ڈی کو ہائی پیڈسٹل پر رکھنا چاہتی ہے, تو پھر اس طرح کی درخواست سے آپ کے الزامات, تو اس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ آپ اس کو ہٹانا چاہتے ہیں اس کے اپنے اصل مقصد سے. اور یہ جو ریمارکس آئے ہیں کہ ایک منظم مہم کے تحت ملائن کیا جا رہا ہے جے آر ڈی کو, اشارہ تو سر آپ کی طرف ہی ہے. یہ یار اصل مقصد تو ان کا انکوائری کرنا ہے, اس سے کون ہٹانا چاہ رہا ہے؟ آپ کا سوال کیا ہے کہ ہم ان کو کس طرح سے ان کے اصل مقصد سے ہٹا رہے ہیں؟ اگر اصل مقصد کے اوپر کام کرتے کرتے وہ کوئی ایکسٹرا کام بھی کر رہے ہیں تو پھر اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہمارا فرض ہے. اور اسی طرح سے جو پہلے ہم نے اعتراض کیا تھا واٹس ایپ کالز کے بارے میں اور سلیکشن آف جے آئی ٹی کے بارے میں, وہ بھی سپریم کورٹ کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ ہوا. تو اس لیے اگر وہ ہمیں عجوبہ لگا, کچھ لوگوں کو نہ لگا ہوگا, لیکن ہم نے اس کے اوپر اعتراض کیا, اس کے اوپر انہوں نے فیصلہ کر لیا, وہ فیصلہ پھر جے آئی ٹی کے حق میں ہوا. ہم نے پھر اپنی جو تھی پیشیاں جاری رکھی. چلیں یہ بالکل ٹھیک ہے. اچھا ویسے یہ سوال میں نے جنریٹ نہیں کیا تھا, میں نے عدالت کو کوٹ کیا ہے کہ معزز عدلیہ نے یہ ریمارکس دیے تھے. عرفان صاحب اس پر آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ سر وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب تصویر ایک تو بہتر ہو سکتی تھی, اگر بہتر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی میلیفائڈ انٹینشن ہے کھینچنے والے نے یا اسکرین شاٹ لینے والے نے. عرفان صاحب دیکھیں, آپ کا اس سوال پہ میں آتا ہوں. پہلے میں آپ کی اجازت سے اس سوال پہ آنا چاہتا ہوں جو آپ نے پہلے رانا صاحب کو کیا جی, اور آپ نے کہا کہ آپ اس کا جے آئی ٹی کا فوکس جو ہے مین انکوائری سے یا مین جو تفتیش ہے اس سے ہٹانا چاہ رہے ہیں. تو انہوں نے جواب دیا کہ نہیں, ہم اس طرح کی چیزیں کر کے نہیں ہٹانا چاہ رہے, ہم نے یہ آج تک نہیں کیا. تو اس کے جواب میں اگر رانا صاحب سے ایگری کروں تو پھر مجھے یہ ماننا پڑے گا کہ جے آئی ٹی کو فوکس سے یعنی وہاں سے ہٹانے کی کوشش نہال ہاشمی صاحب نے بھی نہیں کی, رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی نہیں کی, عابد شیر علی صاحب نے بھی نہیں کی, طلال چودھری صاحب نے جب کسائی کی دکان کا تب بھی نہیں کی. تو یہ تمام جو لوگ ہیں, دانیہ العزیز صاحب نے جب جے آئی ٹی کے خلاف باتیں کی تو انہوں نے بھی نہیں کی. تو یہ تمام چیزوں کو اگر دیکھیں, اور پھر انہوں نے جب ان کو ڈس اون کیا نہال ہاشمی صاحب کو, تو شاید وہ بھی ایک کوشش تھی کہ اس کو جے آئی ٹی کو واپس اپنے کام پہ فوکس کرایا جائے. تو یہ دونوں چیزیں, جو دونوں طرف کی چیزیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں, جو تضادات نظر آ رہے ہیں ان کے پارٹی کے رینک اور فائل میں, تو وہ میرا خیال ہے رانا صاحب سے بہتر کوئی ایکسپلین نہیں کر سکے گا. اب آپ کا دوسرا سوال آتا ہے کہ جج صاحبان کے بھی ریمارکس کچھ ایسے تھے جس سے کہ لگتا ہے کہ جے آئی ٹی کا فوکس ہٹانا چاہتے تھے. جج صاحبان کے ریمارکس کے بارے میں بھی میرے تحفظات ہیں کہ جج صاحبان کو چاہیے کہ اس طرح کے جب معاملے آتے ہیں تو وہ لکھ کے آرڈر کر دیا کریں. اب اچھی چیز ہوئی ہے, انہوں نے فائنلی آرڈر کر دیا, لیکن جب تک انہوں نے آرڈر نہیں کیا تھا اور جو سخت ریمارکس تھے, مثلا جہاں پہ کہ ان کو سسیلین مافیا کہا گیا,
میں سمجھتا ہوں رانا صاحب کو چاہیے اور ان کی پارٹی کو چاہیے کہ وہ والا ایشو اٹھائیں کہ پوری حکومت کو سسیلین مافیا کہہ دیا کہ اگر کوئی کیس چل بھی رہا ہے تو وہ تو میاں صاحب کی ذات پہ چل رہا ہے نا, ایک ذاتی حیثیت میں ان کے خلاف ہے, ان کی فیملی کے خلاف چل رہا ہے. پوری حکومت کو ڈسکریڈٹ کرنا, پوری حکومت کو سسیلین مافیا سے تعبیر کرنا اور پھر ان کا خاموش رہنا, بچوں تک کو دھمکیاں دی گئی, پھر ان کا خاموش رہنا. بچوں کو دھمکیاں دینا تو ایک علیحدہ چیز ہے نا, وہ تو نہال ہاشمی صاحب نے بات کی, لیکن انہوں نے اس کے بعد جب انہوں نے سسیلین مافیا کہہ دیا تو وہ وہ اینٹ کا جواب پتھر سے دے دیا انہوں نے. عرفان صاحب میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں اس لیے کیونکہ ہمیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران اسماعیل صاحب نے بھی جوائن کر لیا. عمران صاحب ایک بڑا نقطہ اٹھایا طلال چودھری صاحب نے, وہ ڈیلی آتے ہیں, بات بھی کرتے ہیں آ کے, اور آپ کے بھی رہنما آتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو ہمارے کیس میں ہمارے قائد کے اوپر الزام لگانے والا شخص جو مدعی ہے وہ خود اشتہاری ہے. کیا مورل گراؤنڈ رہ جاتا ہے ایک ایسے شخص کا جو خود ایبسکانڈر ہے اور کسی اور پر الزام یہ لگائے بیٹھا ہے کہ فلاں جو ہے یعنی جو پرائم منسٹر ہے وہ کرپشن میں ملوث ہے؟ کیا کہیں گے سر؟ بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں بات یہ ہے کہ طلال چودھری صاحب گورنمنٹ میں ہے, پی ایم این کی حکومت ہے, اور اگر عمران خان ایبسکانڈر ہیں, ان کو نہیں مل رہے تو میں اویلیبل کر دیتا ہوں ان کو. ہر جگہ عمران خان اویلیبل ہیں, جائیں ابھی چلے جائیں, ان کے بنی گالہ والے گھر میں بیٹھے ہیں, اٹھا لیں وہاں سے, کس نے روکا ان کو؟ یہ امورل گراؤنڈز کے اوپر جو ایف آئی آر کٹی ہوئی ہیں, یعنی اگر کوئی آدمی جمہوریت کے لیے لڑ رہا ہے تو وہ اس کے اوپر یہ ایف آئی آر کاٹ دیتے ہیں ٹیررزم کی. یہ ٹیررزم ہے پاکستان میں اگر جمہوریت کے لیے لڑنا ہو, یہ ٹیررزم ہے پاکستان میں اگر کہیں دھاندلی ہوئی ہو اس کے لیے آواز اٹھانا جو ہے ٹیررزم ہے پاکستان میں. یہ تو ان کی وہ ہے نا اصطلاحات, یہ ان کو کون روک رہا ہے؟ ایف آئی اے ان کے پاس ہے, ساری ایجنسیز ان کے پاس ہیں, کہاں سے عمران خان کو؟ لیکن عمران صاحب یہاں پہ قطع کلامی معاف سر, میں ایک میری رہنمائی فرما دیجیے گا. میں چیلنج کرتا ہوں آپ کے پروگرام کے توسط سے طلال چودھری صاحب کو اور پی ایم ایل این کو, کس وقت, کہاں, کب عمران خان کو اریسٹ کرنا ہے بتا دیں. عمران خان حاضر ہو جائیں گے. کدھر اریسٹ کرنا ہے انہوں نے, یہ کریں, اریسٹ کرنے والے بنے. اچھا چلیں سر, یہ ٹھیک ہے, آپ ایڈریس بتا دیجیے گا جہاں خان صاحب بیٹھے ہوں. ہاں لیکن سر یہاں پہ ایک سوال لے لیجیے گا عمران صاحب, ایک سوال لے لیجیے گا بڑی ادب کے ساتھ. چلے یہ بھی ٹھیک ہے, میرا سوال لے لیجیے گا سر. میں طالب علمانہ سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ اشتہاری اگر کوئی شخص ہو جائے تو بالکل اس علاقے کے ایس ایچ او تک کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ پروڈیوس کرے عدالت, ٹھیک ہے یہاں پہ. لیکن سر اشتہاری انسان تب ہوتا ہے جب وہ عدالت کے بارہا بلانے کے باوجود خود نہ جائے. اس کا مطلب ہے کہ خان صاحب کو بلایا گیا تھا عدالت کی جانب سے اور خان صاحب نہیں گئے, تو پہلا قصور تو یہ مان لینا سر اپنا. سر وکیل پیش ہو رہا ہے, وہاں جب ضرورت ہوگی خان صاحب کی وہ پیش ہو جائیں گے. دیکھیں یہ اس دو چیزوں کو مکس نہ کریں. یہ ان کا خاصہ یہ ہے کہ یہ یہاں ہوئی ہے چوری, یہ ہے چور, یہ پکڑے جا رہے ہیں چوری کے اندر, یہ ادھر اس کو مکس کریں کہ جی آپ نے روڈ بند کیا تھا لہٰذا آپ اور ہم برابر ہو گئے. ایسا نہیں ہے. یہ دھول ڈال سکتے ہیں لوگوں کی آنکھوں میں, مرچی نہ ڈالیں. یہ ابھی جو کہہ رہے تھے نا میرے بھائی رانا صاحب فرما رہے تھے کہ جی وہ ایک انگریزی کا لفظ ہے پیتھیٹک, اور بڑی پیتھیٹک تصویر آئی ہے. تو اس انگریزی کا لفظ پیتھیٹک جو ہے نا وہ جے آئی ٹی میں جانے والے کے لیے پیتھیٹک ہے. جے آئی ٹی جس کے اوپر بنتی ہے وہی پیتھیٹک ہے. جے آئی ٹی بنتی ہے چوروں, ڈکیتوں, قاتلوں کے اوپر. جے آئی ٹی بنی تھی اجمل پہاڑی کے اوپر, جے آئی ٹی بنی تھی عزیر بلوچ کے اوپر, جے آئی ٹی بنتی ہے ایسے لوگوں کے اوپر جو پاکستان کے نقصان پہنچانے والوں میں سے ہوتے ہیں. یہ جے آئی ٹی میں بیٹھ کے مسکرانا, اگر ان کی مسکراتی تصویر آ جاتی جو بڑے خوبصورت لگتے ہوتے اس میں, وہ ہوتے مسکراتے, وہ ہوتا تو ہوتا جب, لیکن ہوا نہیں ایسا. ہوا یہی جو آپ کے سامنے موجود ہے. چلیں میں وقفہ لے لوں سر, میں وقفہ لے لوں, اور جو چیز میں سمجھ پایا آپ کو یہ میں سوال چھوڑے جا رہا ہوں جو واپس آ کے میں رانا صاحب سے کروں گا. عمران اسماعیل صاحب نے کہا ہے کہ روڈ بلاک کر کے اشتہاری ہو جانا اور اربوں روپے کی کرپشن کر کے یوں ملزم ٹھہرنا, اس دونوں کو آپ ملا نہیں سکتے. they do not stand equal. تو میں رانا صاحب پوچھوں گا کہ رانا صاحب کیا آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی اشتہاری ہے جو ایک مدعی بنا بیٹھا ہے, تو وقفے کے بعد یہی بات کریں گے. جی آج کا میچ اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے.
جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ۔ دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر، ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA۔ ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں۔ دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں، تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی، ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا ایٹ 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے بریک کے بعد حاضر ہیں ناظرین۔ رانا صاحب، سر عمران اسماعیل صاحب کہتے ہیں کہ جناب یہ کیسے ایک برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ ایک شخص اربوں روپے کی کرپشن کی ہے اور ایک شخص جو ہے وہ جھوٹے مقدمے میں اشتہاری قرار دیا گیا۔ دیکھیں، یہ سب کو موریلٹی کا اور ایمانداری کا سبق سناتے ہیں اور اپنا نام بھی جنہوں نے ایماندار خان رکھا ہوا ہے۔ اگر اتنی ان کی موریلٹی سٹرونگ ہے اور بار بار عدالت بلا رہی ہے اور کیس بھی جھوٹا ہے تو یہ پیش ہو جائیں۔ مطلب اگر یہ اپنے بچوں کو جو ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں ان کو کیا میسج دے رہے ہیں کہ پہلے تو آپ عدالت کا جو کیس ہے، جس جج نے اس کا کوگنیزنس لیا، جس جج نے فیصلہ کیا کہ یہ کیس قابل سماعت ہے اور اس کے لیے جو ملزم ہے اس کو آپ نے بلانا ہے عدالت میں، اس کو آ کے اپنی صفائی دے، تو جا کے کہہ دیں کہ میری یہ نیت نہیں تھی۔ لیکن اب یہ ساری ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو بچے ان کے ساتھ ہیں ان کو ایجیٹیشنل پالیٹکس یہ سکھائیں اور پاکستان کے اندر ایک جمہوریت کے اندر ایک ایجیٹیشنل ماحول کو پیدا کریں۔ یہ جان بوجھ کے کر رہے ہیں، ورنہ اگر وہ کیا کہتے ہیں اس کا وہ ایک گرفتار ہو سکتا ہے۔ میں نے کوٹ ادو کے اندر
میرے ذہن پہ نام نکل رہا ہے اس کا، دستی، تو حکومت ان کو بھی گرفتار کر سکتی ہے، لیکن اس کا اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کا علاج یہی ہے اور یہ اپنی عزت افزائی اسی طریقے سے چاہتے ہیں، ان کو تو حکومت شاید موقع دے رہی ہے، تو پھر وہ عزت افزائی کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، پھر یہ بعد میں ایک بات بتائیے گا سر، آج تو میں یہاں بیٹھے طالب علم کی حیثیت سے ہوں اور آپ تمام سینئر لوگوں سے میں سیکھوں گا، جمشید دستی صاحب کو کس سے گرفتار کیا سر؟ پنجاب پولیس نے۔ تو سر عمران خان کو کس نے گرفتار کرنا ہے سر؟ اب یہ جورسڈکشن کا اگر معاملہ ہو تو پھر اسلام آباد پولیس کرے گی، آئی ڈونٹ نو، میں اس کے اوپر میں نے فالو نہیں کیا، جو بھی پولیس ہے وہ اگر ان کو وہ آ جاتا ہے تو وہ گرفتار کرے گی، اور اگر یہ اس لیمٹ تک جانا چاہتے ہیں۔ اسلام آباد پولیس سر کس کے انڈر آتی ہے سر؟ نہیں سر، یار دیکھیں یہ چیزیں ہم سب جانتے ہیں، ان کو اگر ایک ڈھیل دی جا رہی ہے کہ وہ خود پیش ہو جائیں کہ وہ ایک پارٹی کے لیڈر ہیں۔ آپ ڈھیل دینے والے کون ہوتے ہیں؟ ڈھیل نہ دیں، آپ بالکل کریں جو آپ عوام کے ساتھ کرتے ہیں، آپ کوئی ڈھیل نہ دیں۔ چلیں آپ نے تو فیصلہ کر لیا نا کہ آپ نے تو فیصلہ کر لیا کہ عدالتوں نے آپ کو چیلنج کرنا ہے، آپ نے تو عدالتوں کو چیلنج کرنا ہے، اس لیے چلیں ایسا بھی کر لیں گے۔ رونے کی بات نہیں ہے، یہ آپ بالکل بچے نہیں، میں ہنس رہا ہوں، لنچ باکس کو چھین کے چلا جاتا ہے اس طرح۔ میں ہنس رہا ہوں یار، میں نہیں رو رہا، کوئی نہیں رو رہا، وہ نہیں، وہ آج کل چل رہا ہے یار، یہ تو رونا آپ کے بارے میں ہے، عدالت سے بھاگے ہوئے لوگ روتے ہیں۔ نو ایشوز لے لو کسی، کوئی رونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اصل بات پہ آئیں، اصل بات یہ ہے کہ آپ نے کی چوری، آپ ملک سے اربوں روپے چوری کر کے لے گئے، نہ آپ کے پاس منی ٹریل ہے، نہ آپ ٹیکس پے کرتے رہے ہیں۔ یار آپ لوگ تو چندے کا پیسہ کھا گئے ہیں، آپ لوگ تو فورن ڈونیشن کے اوپر ہیں، آپ یہودیوں کا پیسہ استعمال کر رہے ہیں، آپ لوگوں کا کیریکٹر لوز ہے۔ اگر یہ بات کرنی ہے تو میرے پاس بہت باتیں ہیں۔ پاکستان میں ہوتا ہے نا، آپ وہاں سے یہودی لابی کا پیسہ لا رہے ہیں، آپ انڈین لابی کا پیسہ لا رہے ہیں، آپ بھی چور ہیں۔ آپ مجھے چور کہیں گے، میں آپ کو 100 مرتبہ چور کہوں گا۔ والی باتیں نہ کریں، آپ کا لنچ باکس چھین، اصل بات پہ آؤ، کی بات نہ کریں، وہ لنچ باکس بھی آپ کا، اصل بات پہ آؤ۔ پرابلم کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے آپ سے بڑا چور پاکستان میں کوئی نہیں ہے، مرتکب ہوا ہے، آپ پورا جو پرسنل اٹیک ہے، یار اس کا باپ بھی چور تھا، یار اس کا تو باپ بھی چور تھا، نہیں ہے پاکستان میں ایسے، یار اس کا باپ چور تھا، اس کے باپ کو چوری میں نکالا تھا عمران بھول گئے ہو، اس کے باپ کو چوری میں نکالا۔ آپ بھول گئے کے باپ کو، جن کا آپ بھولو مت عمران صاحب، ایک آدمی تو وہ ہوتا ہے نا جی، دیکھیں اس کے باپ کو چوری میں نکالا تھا۔ ان کے پاس بات کرنے کو کچھ نہیں ہے، یہ بدتمیزی کے علاوہ اور کچھ نہیں کر پائیں گے۔ آپ نے یہ بات شروع کی ہے۔ میں سر اب ایک لمحہ دیجیے گا، دونوں حضرات سے میری گزارش ہے، ایک لمحہ دیجیے گا، ایک لمحہ دیجیے گا۔ عرفان صاحب یہ ہے کیا؟ آپ اصل ٹاپک پہ بات کریں۔ جی میں بتاتا ہوں آپ کو، یہ بڑا، عمران صاحب آپ کے پاس 1 منٹ میں آتا ہوں سر، 1 منٹ میں آتا ہوں سر۔ دیکھیں نا، بالکل ڈیفیکلٹ کویسچن نہیں ہے، اگر دونوں حضرات اگر میری بات سن، میں عمران بھی آ رہا ہوں آپ کے پاس، میں آپ ہی کے پاس آ رہا ہوں، لڑائی جھگڑا ختم، یہ ابھی آپ ہی نے بولا سارا کچھ، میں تو چپ خاموش رہا ہوں۔ میں تو کسی کے بھی خلاف نہیں ہوں، بلکہ میں دونوں کی سائیڈ لینا چاہتا ہوں، تو اگر مجھے تھوڑا سا سن لیا جائے۔ مختصراً آپ کا جو سوال تھا وہ بڑا ریلیونٹ تھا، اور یہاں پہ دونوں عمران صاحب کی کچھ باتیں جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، اور رانا افضل صاحب اپنی پوائنٹ آف ویو بھی ٹھیک بتا رہے ہیں، لہٰذا دونوں کو میں نہیں سمجھتا کہ ایک دوسرے سے اس پہ ناراض ہونا چاہیے، کیونکہ جب رانا افضل صاحب نے کہا تو وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر کورٹ کا آرڈر ہے اور انہوں نے عمران خان صاحب کو ایبسکانڈر ڈکلیئر کیا ہے تو پھر وہ رانا افضل صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف استعمال کریں گے۔ اسی طرح سے میاں نواز شریف کی فیملی کے خلاف اگر ایک آرڈر آیا ہے حسین نواز صاحب کی تصویر کے معاملے میں، تو عمران اسماعیل صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک فریولس ایپلیکیشن تھی، تو اب کورٹ کے دونوں آرڈرز جو ہیں کورٹ کے آرڈرز ہیں۔ اب یہاں پہ جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ کچھ آرڈرز جو ہے کورٹ اپنے امپلیمنٹ کرا سکتا ہے، کچھ آرڈرز امپلیمنٹ نہیں کرا سکتا۔ اب وہ کون سے آرڈرز ہیں جو کورٹ امپلیمنٹ نہیں کرا سکتا اور کون سے آرڈرز ہیں جو امپلیمنٹ کرا سکتا ہے؟ جو امپلیمنٹ نہیں کرا سکتا وہ آرڈرز ہیں جو کہ لیگلی اور مورلی ویک آرڈرز ہوتے ہیں۔ جیسے عمران خان صاحب کے خلاف جو آرڈر ہے، وہ رانا صاحب کو شاید اس بات کا پتہ نہیں ہے
کہ وہ ایک نہایت ہی کمزور آرڈر ہے، اگر ہوا ہے تو وہ لیگلی بھی ویک ہے، مورلی بھی ویک ہے. اب جنرل مشرف کے خلاف ایک آرڈر ہے، ان کا ٹرائل کوئی کر ہی نہیں سکتا. میں نے باقاعدہ پروگرام میں چیلنج کیا ہے سپریم کورٹ کو، لیگلی وہ نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتے، لیگلی کر ہی نہیں سکتے. وہ ہوا یہ تھا کہ ایک جج صاحب تھے پاکستان سپریم کورٹ کے، وہ منفرد تھے اپنے بالوں کے انداز کی وجہ سے، اپنی ان کی پونی ٹیل تھی، اور وہ ایک اسپیشل قسم کے شخص تھے. اور میں ایز اٹارنی جنرل سمجھاتا رہا تھا ان کو کہ اس طرف مت جائیں. وہ سارے کورٹ کو لے گئے. آج سارے کورٹ کو مصیبت پڑی ہوئی ہے اور کورٹ کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کرے. جنرل مشرف کا ٹرائل میں آپ کے پروگرام پہ آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں اور رانا صاحب کو بھی بتا رہا ہوں، وہ ان کو بھی پتا ہے کہ یہ نہیں کر سکتے. آپ دنیا کو یہ میسج نہیں دے سکتے کہ ہمارے آرمی چیف غدار ہیں اور ہمارے چیف جسٹسز جو ہیں محب وطن ہیں. لہٰذا یہ وہ آرڈرز ہیں جو کہ لیگلی بھی غلط ہیں اور مورلی بھی غلط ہیں. عمران خان صاحب کا بھی آرڈر جو ہے وہ لیگلی بھی غلط ہے، مورلی بھی غلط ہے. بریک کے بعد یہ میں سمجھتا ہوں آخری دفعہ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ عمران صاحب اور عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم کی کمزوری ہے، لیگل ٹیم کی، کہ اس طرح کا آرڈر اب تک انہوں نے کوش کیوں نہیں کرایا عدالتوں سے. اور اگر عدالتیں اس طرح کے آرڈرز، ویک آرڈرز کوش نہیں کرتی تو پھر ان کو جو بھی لیگل ذرائع ہیں ان کے خلاف استعمال کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ یہ سب تعریفیں کرتے چلے جائیں کہ ہمیں بڑا احترام ہے. ہمیں قانون کا کرنا ہے، ہمیں کسی عدالت کے آرڈر کا احترام نہیں کرنا. لیکن کیا ایسا نہیں جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ جب دونوں طرف وے آؤٹ ہے، اگر ایسا نہیں ہو رہا طرح کی سیاست کی جا رہی ہے نا ان دونوں چیزوں کے اوپر؟ وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد یہ بات اٹھائیں گے. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. بے مثال استقبال، انعامات کی بارش، جشن منانے والے گرفتار، پاک بھارت سیریز کا راگ. اس کے علاوہ دیکھیے سرکار کی ایک اور ناکامی، وزیر اعظم استعفی دیں، جیل ہے یا ہوٹل، اور ایپٹما کا یوم سیاہ. اب مہران 1 kg کیچپ کے ساتھ ملے 50 روپے کا مہران اختلاف ریسپی سے مکس صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو ڈی سی انورٹر الٹرون کلاسک 59,999 کی ناقابل یقین پرائس میں. اورینٹ ڈی سی انورٹر پپائی چاند رات تک لائف ٹائم وارنٹی آفر اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں
और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। अब इनकी सही है जुलाई, यानी कम वक्त में भरपूर ग़िज़ाइयत। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। रमजान में कुछ भी खाने से मिट सकते हैं, लेकिन पानी की कमी के लिए हेल्दी चॉइस अपनाओ। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहाँ लाजिम हो वहाँ तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट, न्यूज, एनालिसिस, DNA। Pill, change your life. KNN's लाया आपके लिए नया होम स्टाइल कोफ्ता, घर जैसी रिवायती लज्जत के साथ सेफ एंड हेल्दी आखिर कब तक? मेरा बच्चा 1 साल का हो गया है, पूरे घर में घूमता फिरता है। अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, इसीलिए उसका पेट क्या खराब हो जाता है। गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? प्रोबायोटिक्स और इम्यूनो न्यूट्रिएंट्स जो रखे बेबी के पेट को सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। एक दूसरे की याद नहीं, साथ चाहते हैं। अपनी ज़कात शौकत खानम अस्पताल को दें ताकि जिंदा रहे ये आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते KNN's Nuggets, now in family pack. More quantity, greater saving. KNN's Nuggets, crisp, juicy, superb. Safe and healthy chicken. KNN's. तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएं। 999 की नाकाबिले यकीन प्राइस में हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। नेस्ले नीरो वन प्लस लिखते रहे बच्चों को हाथ धोने का लेकिन वॉश के बाद कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव 20 से जमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। 50,000 तक का कैश ट्रांसफर, बायोमेट्रिक तस्दीक के साथ। अब तो सिर्फ पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है। ब्रेक के बाद हाजिर नाज़रीन, इमरान इस्माइल साहब ये कुछ तकनीकी नुकात बताए हैं इरफान कादिर साहब ने। उन्होंने कहा जी जो ऑर्डर हुआ है वो बहुत वीक है इमरान खान साहब की इश्तिहारी होने का, लेकिन अब तक सर अगर इतना वीक है और यकीन तौर पर आपकी लीगल टीम को पता होगा इसका, वो भी बड़े माहिर वकील है, तो उन्होंने इसको खत्म क्यों नहीं कराया, पर्चा खारिज क्यों नहीं कराया, क्वैश क्यों नहीं कराया सर अब तक? देखिए इरफान साहब बहुत सीनियर वकील हैं और मैं बड़ी इज्जत करता हूँ उनकी। और इरफान साहब ने जो नुकता बताया यकीनन हमारी लीगल टीम उसको डिस्कस कर रही होगी या देख रही होगी, और नहीं देख रही तो उनकी गलती है, उसको देखना चाहिए। इस तरह मैं ज़रूर उनसे इस बारे में बात करूंगा। देखिए बात यह है कि हम बदतमीजी के लेवल पे तो हम कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन जो मामलात हैं वो ये है कि जब भी नून लीग के ऊपर कोई इल्ज़ाम आता है या नून लीग के ऊपर कोई चीज क्वेश्चन आता है कि उनको ये चीज क्लियर करनी है, तो वो फौरन ढूंढने शुरू हो जाते हैं कि ये अच्छा ये इमरान खान के बाप का भी ये हुआ था, अच्छा फलाने का भी हुआ। भाई अगर हुआ था फर्ज कर लें, मैं कह रहा हूँ आप झूठ बोल रहे हैं, अगर आप सच बोल रहे हैं
تو آپ کو چاہیے یہ کہ آپ کی حکومت ہے, آپ کے پاس انویسٹیگیٹو ایجنسیز آپ کے تابع ہیں, نیب آپ کے نیچے ہے, اور نیب بھی وہ ایسی نیب جو جس کے اوپر سپریم کورٹ بھی نہ لائے پڑتی ہے, جو بولے کرنے کو تیار ہے, اس سے کہیں کہ پکڑ لے. وہ جا کے عمران خان کے باپ کا کیا دادا کا وہ نکالے کچا چٹھا, اور اس میں سے جو جو چیزیں نکلے لائیں پبلک دیں اور عوام ادھر کورٹ میں لے جائیں. یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے بک بک کرنا مناسب نہیں ہے. باقی ہے ہم نے تو نام نہیں لیا دادا کا, ہم نے تو نام نہیں لیا. پلیز سر ایسا یہ لفظ استعمال نہ کریں سر. عمران صاحب نہیں سر پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا, یہ لفظ آپ نے جو استعمال کیا کائنڈلی یہ نہ کریں. سب بڑے اب یہاں پہ جو ہے وہ معتبر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سمیت بہت معتبر لوگ ہیں. یہ جو بک بک والا لفظ سر یہ کائنڈلی استعمال نہ کریں. بک بک والا لفظ استعمال نہ کریں سر. وہ باقی گیسٹ بھی بک بک والے لفظ کی عرض کر رہا ہوں سر, بک بک والے لفظ سے بات کر رہا ہوں سر. یہ آپ ماشاءاللہ معتبر ہیں, باقی سب بھی اتنے ہی معزز ہیں. چلیں لیکن جب آپ وہ کریں گے تو پھر وہ کہنا بھی پڑتا ہے نا. وہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے تو نام نہیں لیا دادا کا, ہم نے تو نہیں کہا بڑے میاں صاحب نے کوئی کام کیا, ہم نے تو نہیں کہا بچوں نے کوئی کام کیا. ہم تو میاں نواز شریف صاحب سے سوال کر رہے تھے. وہ خود منی ٹریل کے چکر میں وہ لے آئے اپنے والد کو کہ جی یہ تو میرے ابا نے کیا تھا یا بچوں نے کیا تھا, یا میرے والد نے کام کیا الٹا. چلے آپ کا پوائنٹ آ گیا, یا میرے بچوں نے سنے نا, یا بچوں نے کمائی. میں صاف ہوں. چلے میں آپ کے اسی پوائنٹ کو, ہمارے یہاں تو ہوتا یہ ہے. اچھا رانا صاحب سر سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت برے ہوں گے. عمران خان صاحب نے کرپشن بھی کی, زکوٰۃ کا پیسہ بھی کھایا, بنی گالا کا گھر بھی بالکل غلط جگہ پہ بنایا انہوں نے, سب کچھ ہے سر. یہ سارا کچھ پینما پیپرز کا لیک ہونا اور پھر عدالت کا ٹیک اپ کرنا پٹیشنز کے بعد گورنمنٹ کو یاد آیا, یہ سب کچھ تو بہت پہلے بھی ہو سکتا تھا اگر عمران خان اتنا ہی برا آدمی تھا. نہیں یہ بات نہیں ہے. ان کا جو بندہ اٹھتا ہے بشمول عمران خان کے, وہ بڑے آرام سے منہ کھولتا ہے, کہتا ہے یہ کرپٹ ہیں, یہ چور ہیں. ابھی تک تو ہمارے اوپر ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی. پھر ہمیں ان کو یاد دلانا پڑتا ہے کہ آپ کون ہیں. یہ بات یہی شروع, ان کا تکیہ کلام بن گیا ہے. ان کا تکیہ کلام بن گیا. اگر یہ کرپٹ ہے تو کارروائی کریں. دیکھیں کرپٹ کو یاد نہیں دلایا کرتے کہ آپ کرپٹ ہے, کرپٹ کے خلاف تو کارروائی کی جاتی ہے. اب ان کے ساتھ علیم خان ہے, کوئی 1.5 ارب روپے کا اسکینڈل کا ہے, ہائی کورٹ سے سٹے لیا ہوا ہے, اور وہ 4 سال تو مجھے گزر گیا, اس کی انکوائری میری کمیٹی میں پڑی ہے اور ہائی کورٹ کا سٹے ہے. اسی طرح سے ان کے اور معاملات ہیں. ہم ان کس کو گرفتار کر لیں؟ یہ بڑے آرام سے کہتے ہیں جی نیب آپ کے نیچے ہے. یہ چیزیں چلتی ہیں. لیکن دوسرے کو جب یہ کرپٹ کہتے ہیں, جب یہ دوسرے کو کرپٹ کہتے ہیں, تو پھر ہم ان کو یاد دلانا ہماری مجبوری بن جاتی ہے کہ ہم ان کا چٹھا بھی کھول دیں کہ یہ کتنے کو بڑے مومن ہیں, کیسے ان کی زندگی کیسی گزری ہے. لیکن میں اس ایشو پہ بات کرنا بالکل پسند نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف نے کوشش کی ہے, لیکن پورا سیٹ اپ جو ہے, اگر وہ سارا سیٹ اپ کمزور ہے تو پھر مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ شاید اتنی کمزور نہیں ہے. اب دوسری بات جو سیسیلین مافیا کے بارے میں کہا کہ آپ عدالت میں چل جائیں, تو میں عرفان قادر صاحب سے ہاتھ جوڑ کے التجا کروں گا کہ ہمیں اس بانس پہ نہ چڑھائیں جہاں سے واپسی کا راستہ نہ ہو. انہی ججز سے ہم نے فیصلہ کروانا ہے. وہ کہیں گے یار ہمارے اوپر تنقید کر رہے ہیں اور پہلے تو ادھر آؤ نا, آپ کا حساب کرتے ہیں. تو ہم شاید یہ رسک نہیں لے سکتے. اچھا ڈرے ہوئے ہیں رانا صاحب, آپ لگتا ہے ڈرے ہوئے ہیں تھوڑے سے. ایک تو آپ نے اپنی بے بسی کا اظہار کر دیا CPI کے حوالے سے کہ جی ہم تو کیس بھی نہیں کرتے, ان پہ نہ پکڑتے ہیں. ادھر سے آپ نے یہاں بتا دیا کہ ہم ڈرے ہوئے ہیں. اچھا ڈرے ہوئے ہیں. نہیں, PTI کا معاملہ الگ ہے. PTI کو ڈھیل دی ہوئی ہے, لیکن عدالت سے تو ہم ڈرتے ہیں. اچھا یہ PTI کو ڈھیل کا سمجھ نہیں آیا سر مجھے. میں بڑا ہی دست بدست تھا کہ PTI کو ڈھیل آپ نے کیوں دی ہوئی ہے؟ اتنے بڑے سیاسی مخالف ہیں آپ کے, کوئی موقع نہیں جانے دیتے آپ کو آپ کے خلاف محاذرائی کرنے کا, تو کیوں ڈھیل دی ہوئی آپ نے؟ چلیں یوں سمجھ لیں کہ ہم اپنے معاملات میں کافی الجھے ہوئے ہیں. یہ وقت بھی آ جائے گا. ہاں ٹھیک ہے سر, یہ باتیں بہرحال ڈسکس ہو چکی ہیں. مجھے وقفہ لینا ہے. وقفے کے بعد عرفان قادر صاحب نے کچھ بڑے اہم لیگل پوائنٹس اٹھائے تھے, اور ان کو دوبارہ ڈسکس کریں گے وقفے کے بعد. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو,
ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। मेरे हुकूमत के रिंग पिस्टन बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। होती रहनी चाहिए, होनी चाहिए, बड़ा उन्होंने एंडोर्स किया। तो यहाँ पर दूसरी राय जो तनकीदी राय वो ये आई इसके मुकाबले में कि जनाब हमें बॉर्डर पे उधर से गोले हमें मिल रहे हैं, उधर से हमें कभी शेल कभी मोटर, हमारे लोग मरते हैं, बॉर्डर पे हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं। ऐसी क्या हमें पड़ी है कि जब वो हमारा हमसाया इस बात पर आमादा नहीं है कि हमारे साथ सीरीज करे तो हम क्यों उसके आगे जाके पीछे? राणा साहब, सर ये अब चूंकि गुफ्तगू बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो रही है लेकिन ये मुद्दा भी जरूरी था। सर ये कुछ जरूरी है कि हम पिंगे बढ़ाएं क्रिकेट के मैदान में, अगर वो नहीं चाहते हमसे खेलना, बल्कि हम क्रिकेट की बात करते हैं तो वो गोलेबारी की बात करते हैं, बारूद की बात करते हैं। देखें, अगर दूसरी साइड गलत काम कर रही है, बुरा कर रही है, तो हमें अपना एक उसूली मौक़िफ़ होना चाहिए। हम उनकी अक्रॉस द बॉर्डर शेलिंग जो है उसकी हर फोरम पे मजम्मत करते हैं और तवक्को रखते हैं, क्योंकि कोई एक से दूसरी तरफ के 10-12 बंदे या 2-4 बंदों को शहीद करके कोई मुल्क कामयाब नहीं हो सकता। नफरतें बढ़ाने से कोई हल नहीं, ये हमारा मौक़िफ़ है। उसके क्या उसूली मौक़िफ़ होगा? बंदे मारते मतलब वो आपके बंदे मार रहे, फौजी मार रही है, शहरी मार रहे हैं। सर चलें जंग शुरू कर लेते हैं, दरवाजे बंद कर लेते हैं। देखें, हर एक की अपनी राय है और उनका राय देने का हक है, और अगर आप ताल्लुकात को बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे तो ये चीज़ें भी ख़त्म हो जाएंगी। अगर आप दरवाजे बंद करेंगे तो एस्केलेशन और बढ़ेगी। तो ये मेरा ख्याल है कि इसको पॉलिसी मेकर्स के लिए छोड़ देना चाहिए। राणा साहब, गांधी जी ने कहा था कि अगर तुम्हारे गाल पे कोई एक थप्पड़ मारे तो अपना दूसरा गाल उसके आगे कर दो। ये गालिबन जहां के वो लीडर हैं उन्होंने तो इस पॉलिसी को अपनाया नहीं। गांधी जी की पॉलिसी को कहीं गवर्नमेंट ने तो नहीं अपना लिया हुआ? देखिए, मैं समझता हूं, क्योंकि मैं फॉरेन पॉलिसी कमेटी का मेंबर हूं और हम शायद जिस चीज़ को मिस कर रहे हैं कि हिंदुस्तान की तकरीबन 1 अरब पॉपुलेशन है और उसमें बहुत सारे लोग पढ़े लिखे लोग हैं, ताजर हैं और बड़े समझदार लोग हैं, और एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन ऐसी भी है जो मोदी को फॉलो करती है और जो राइट विंगर है। तो हमें एड्रेस करना चाहिए उन लोगों को जो कश्मीर को अपने लिए बोझ समझते हैं, जो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर करना चाहते हैं, और वो आबादी पाकिस्तान की आबादी से ज़्यादा है, लेकिन उनके यहाँ एक बहुत बड़ी आबादी है जो राइट विंगर हैं। तो इसलिए हमें एक बड़ी ही डिस्क्रीट, बड़ी ही एक बैलेंस्ड पॉलिसी का इख्तियार करना है कि जहां हिंदुस्तान के मुफाद में क्या है, हिंदुस्तान के मुफाद में है कि कश्मीर आज़ाद हो जाए। हम अगर इस पॉलिसी को अडॉप्ट करें और इंडियन आवाम के ऊपर हम इस चीज़ को वाजे करें तो शायद हम इंडिया के अंदर एक चेंज दे के आ सकें। लेकिन अगर हम भी रिएक्शनरी हो जाएं, टिट फॉर टैट करें, मोहल्ले की औरतों की तरह लड़ाई शुरू कर दें, तो शायद कोई अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा।
चले, लतीफ खोसा साहब ने हमें ज्वाइन किया। खोसा साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। टिट फॉर टैट हम नहीं करेंगे जी, और ये मोहल्ले की औरतों की लड़ाई है कि अगर वो हमारे इलाके में मोटर गोले बरसाते हैं, हमारे बंदे मरते हैं, फौजी मरते हैं, लेकिन हमें एक ऐसा रिलेशन रखना जिससे खत्ते में इस्तेहकाम रहे। ये जी मौक़िफ़ है सर हुकूमत का। और रियाज पीरज़ादा साहब कहते हैं, खोसा साहब, कि हमें क्रिकेट सीरीज होनी चाहिए, ये चीज़ आगे बढ़नी चाहिए। सर क्या कहेंगे आप? देखिए सर ये लतीफ खोसा साहब के लिए सवाल था मेरा। देखिए, अगर आप इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में भी देखें तो उसमें भी रेसिप्रोसिटी होती है बराबरी की सतह पर, और आपस में एक दूसरे के आप अकोमोडेट करते हो। लेकिन यकतरफा ये जो इश्क है, ये यकतरफा इश्क नहीं चला करते हैं। और गयूर, गैरतमंद और इज्जतदार कौमें जो हैं वो कभी भी इस तरह से झुकाव नहीं करती हैं। इतनी ये कमजोरी की सतह पर आपका तो सारा मौक़िफ़ ही सिर्फ उसका जो है दुनिया में उसकी जगहसाई होती है, और वो कमजोर पड़ जाता है जब आप इस तरह से क्रिकेट के मैदान में चले जाते हैं और दुम हिलाते हुए उनके पीछे जाते हैं, तो ये कमजोरी मुतसव्वर होती है। माफ कीजिएगा, मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करता हूँ। अगर आपने कोई भी चीजें जो है सीरीज को करना है तो हिंदुस्तान को पाकिस्तान में आना पड़ेगा। यानी हिंदुस्तान पाकिस्तान की सरजमीन पर तो कोई मैच हॉकी हो, क्रिकेट हो, स्क्वाश हो, कोई कल्चरल एक्टिविटी हो, यहाँ करने को तैयार नहीं है। और पाकिस्तान जो है वो बार बार खा है हर चीज का। और हमारी हुकूमत तो खुसूसन जो मोदी साहब की दोस्ताने में इतनी गिरफ्तार हो चुकी है, इतनी एकतरफा वो जो है करने में जो है, मोदी के एलची भी ऐसे मौके पर यहाँ तशरीफ लाते हैं जब हमारी बहुत टेंशन एस्केलेटेड होती है, बहुत पीक पर होती है। तो ये तो मेरे ख्याल में ये मोहतरम नवाज शरीफ साहब, पाकिस्तान की आवाम ये बिल्कुल नहीं चाहते और ना ही ये गवारा करेगी। हम भी एटॉमिक पावर है। सवाल 1 अरब का और 25 पॉइंट आ गया आपका जी। इसलिए मैं तो बिल्कुल बिल्कुल ठीक सर, बिल्कुल ठीक सर। साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। इमरान इस्माइल साहब, सर मौजूदा हालात में जब उधर से एक स्क्रिमिश जारी है बॉर्डर के ऊपर, हालात अच्छे नहीं है, क्रिकेट सीरीज होनी चाहिए सर? देखिए, रेसिप्रोसिटी तो होनी चाहिए, अगर लेकिन वो उसी तरह होनी चाहिए। अगर वहां से गोला आएगा तो यहाँ से भी गोला जाएगा, वहां से 10 लाशें गिराएंगे वो हमारी, तो हम भी उनकी 15 लाशें गिराएंगे। अगर वो पीस की बात करेंगे तो हम भी पीस की बात करेंगे। ख्वाहिश हमारी पीस की है, लेकिन उसको रेसिप्रोकेट करेंगे। अगर ये पीस रेसिप्रोकेट नहीं करेंगे, उधर ये गोले मारते रहे, इधर हम भीख मांगते रहे कि हमारे साथ क्रिकेट खेल लो, हम आ जाते हैं, तुम बताओ, हम आ जाते हैं। पाकिस्तान में टेररिज्म तो बहुत है, इंडिया बहुत पुरसुकून है, हम वहाँ आके क्रिकेट खेल लेते हैं, ये हमें कबूल नहीं है। आप क्रिकेट जरूर खेलें, आप दोस्ती जरूर करें। एक तो दोस्ती भी पर्सनल लेवल पर ना करें कि जी वो जो जिंदाल साहब है उनसे दोस्ती है तो मोदी साहब से उनकी दोस्ती है। नेशनल लेवल पे आपकी पिटाई हो रही है। आपसे तो मोदी मिलने नहीं आया था, आप मोदी से मिलने क्यों चले गए थे? आपको गालियां दे रहा है। आपसे तो मोदी मिलने नहीं आया था, आप मोदी को मिलने क्यों चले गए? आप अपना रोना तो बंद करें ना, आपका टिफिन मिल रहा है। आप मोदी को मिलने किस लिए गए थे? अरे मोदी से मिलने नहीं गए थे, सेमिनार में गए थे। यार मोदी को मिलने क्यों गए थे? बात क्यों कर रहे? हिंदुस्तान जाके मोदी को सलाम किया, क्यों गए? नवाज शरीफ साहब का क्या इंटरेस्ट है जिंदाल वहाँ पे? वो पाकिस्तान का मोदी के सलाम के बगैर आप तो अपोजिशन में हैं, आपको क्या जरूरत है मोदी से मिलने की? हम एज अ नेशन, यार हमें तो मजबूरी होगी ना, हम नहीं झुकेंगे इंडिया के। हम तो हुकूमत में हमें मजबूरी होगी। आप मोदी को क्या लेने गए थे? या आपको जो मजबूरी हो, हम नहीं झुकेंगे, हम रेसिप्रोकेट करेंगे। यार हम तो हुकूमत में हैं, नहीं हम इंडिया के आगे जाके हमें तो हर जगह